अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप वीज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, बहुत सारे सवाल जो हैं वो इकट्ठे हुए हैं, मतलब यूरोप के हवाले से ही। और यूरोप ही आपको दिखा रहा हूं मैं इस टाइम। ये जर्मनी का शहर है, वहाँ की जो वीडियो आपके सामने है, और साथ साथ में बातें करते हैं और साथ साथ में आपको इन्फॉर्मेशन भी देता हूँ, जो सवाल है वो भी बताता हूँ। और ये बड़े अच्छे अच्छे सवाल भी हैं बीच में, जो कि आपको जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपके माइंड में भी ये सवाल होते होंगे, लेकिन ये है कि आपको सही जवाब उसका जो है वो नहीं मिलता। जैसा कि बहुत सारी वीडियो आप देखते हैं सोशल मीडिया के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर, टिकटॉक के ऊपर, इस तरह करके आप बहुत सारी वीडियो देखते हैं। और वर्क वीज़े का जहाँ पे तल्लुक मतलब होता है, बात होती है वर्क वीज़े की, तो वो आपको बता देते हैं जी 20 लाख रुपया सैलरी है, जी 15 लाख रुपया सैलरी है इसकी, तो यहाँ पे आप आएँ तो फ़ौरी तौर पे आपको वीज़ा मिल जाएगा, 7 डेज़ के अंदर जो है आपको वीज़ा मिलेगा। ये सारी एक मन घड़ी कहानियाँ होती हैं, सिर्फ़ अपनी तरफ तवज्जो दिलाने के लिए। कहीं पे भी एक नॉर्मल जो वर्कर है, उसकी इतनी सैलरी किसी शेंगन की कंट्री में नहीं है। मैं अगर अपना बताऊँ तो मैंने अच्छी जॉब की है। इस वक्त तो मैं पेंशन पे हूँ, इसी साल मेरी पेंशन हुई है, तो आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मैंने कितने साल काम किया है और एक अच्छी जॉब के ऊपर, ऑफिसर जॉब के ऊपर काम किया है। और मेरी अब जाके सैलरी जो थी वो 3000 यूरो के करीब हुई थी। 3000 यूरो मीन्स के पाकिस्तानी वो तकरीबन 9 साढ़े 9 लाख रुपया या 10 लाख रुपया बनता होगा। तो जो आप वीडियो देखते हैं उसमें बताया जाता है जी 20 लाख रुपया सैलरी, 15 लाख रुपया सैलरी है। और किसकी वो सैलरी है? एक वेयर हाउस में काम करने वाले की, या कहीं पे भी एक नॉर्मल सा काम है, उसकी आपको इतनी सैलरी बताई जाती है, जो कि बिल्कुल नहीं होती। बहरहाल ये उनकी मर्ज़ी है और सुनने वालों की भी मर्ज़ी है कि वो सुन लेते हैं। चलें ठीक है, अच्छी बात है, दिल खुश हो जाता है। और वो बात की इसीलिए जाती है कि दूसरे का दिल बहल जाए कि अच्छा जी, हम अगर जाएंगे तो रोमेनिया में तो हमारी तो जनाब 20 लाख रुपए सैलरी मिल जाएगी हमें। हालांकि रोमेनिया के अंदर जो सैलरीज, नॉर्मल सैलरीज हैं, वो 650 से लेके 900 यूरो तक जो है वो मिल जाती हैं। हाँ, एक चीज़ है कि अगर आप किसी कंपनी में आते हैं तो वर्क जो परमिट है आपके पास कंपनी का है, यहाँ पर यूरोप के अंदर तकरीबन वीक के 5 डेज़ काम होता है, मंडे टू फ्राइडे। सैटरडे एंड संडे जो होता है आपका फ्री होता है। और सैटरडे एंड संडे अगर आप उस कंपनी से हट के प्राइवेट काम करते हैं तो वो आता है मिनी जॉब में। और मिनी जॉब में जो है वो कानून है कि उसका टैक्स नहीं होता, आप टैक्स पे नहीं करते। जो आप फुल टाइम जॉब कर रहे हैं, टैक्स आप उसका पे करेंगे। और बहुत सारे जो लोग हैं, लेडीज़ हैं, जेंट्स हैं, वो वीकेंड को भी काम करते हैं प्राइवेट, यानी कि फूड डिलीवरी का लगा लें या किसी फ्रेंचाइज में वो काम कर लेते हैं। तो उनके वो 2 दिन जो होते हैं, सैटरडे एंड संडे, वो अच्छे खासे पैसे बन जाते हैं। यानी कि अगर फ़र्ज़ कर लें कि आपको अगर 800 यूरो मिलता है, मतलब मैं कन्वर्ट कर रहा हूँ उस करेंसी को, जो रोमेनिया की ले है, करेंसी है, ले उसका नाम है, उसको मैं कन्वर्ट करके बता रहा हूँ। क्योंकि एक साहब ने भी जो है वो एक कमेंट किया हुआ था जी कि आप झूठ बोल रहे हैं, क्योंकि रोमेनिया में तो करेंसी जो है वो ले है और आप एरो बता रहे हैं। तो भाई मेरे, मैं उसको कन्वर्ट करके बता रहा हूँ, ज़रा थोड़ा सा अपने दिमाग से काम ले लिया करें। भारत, अगर आपकी सैलरी 800 यूरो है, तो आप वीकेंड के ऊपर अगर आप काम कर लेते हैं कहीं और दूसरी जगह पे, तो समझ लें कि आपको 400 यूरो, 450 यूरो, 300 यूरो वहाँ से भी मिल जाता है। तो इस तरह मिला के वो 1100-1200 यूरो जो है वो आपका बन जाता है। और ये रोमेनिया के अंदर अच्छी खासी अमाउंट बन जाती है। अगर आप कंपनी की रिहाइश में हैं तो वो तो ज़ाहिर सी बात है, फिर आपको तो वो भी खर्चा बच गया। खाने के पैसे आपको कंपनी से मिल जाते हैं अगर आप खाना ले रहे हैं उनसे। तो अगर आप उनसे खा रहे हैं, वो खाता वैसे कोई भी नहीं है, वो पैसे सब लेते हैं, खुद बनाते हैं अपनी मर्ज़ी का।
تو کھانے کے پیسے بھی آپ کے بچ جاتے ہیں. اور اگر آپ ویکینڈ کے اوپر 2 دن کسی فرنچائز پہ کام کر رہے ہیں تو وہاں آلریڈی آپ کو کھانا، مطلب فرض کر لیں کہ KFC پہ آپ کام کر رہے ہیں تو آپ KFC سے کھا سکتے ہیں. یہ سہولت ہوتی ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بھائی اس سے زیادہ آپ نہیں کما سکتے. ہاں اگر تو آپ کے پاس کوئی سکل ہے، کوئی اچھا سکل ہے، تو آپ بہت زیادہ پیسہ کما سکتے ہیں. فرض کر لیں کہ آپ آٹو میکینک ہیں، آٹو میکینک کا کام آپ جانتے ہیں، تو آپ پرائیویٹ یہ کام کر سکتے ہیں پارٹ ٹائم. میں پارٹ ٹائم کی بات کر رہا ہوں، کیونکہ یا تو پھر آپ کے پاس بزنس ویزا ہو، اس کے لیے آپ کو پیسہ بہت چاہیے، کیونکہ آپ کو بزنس سٹارٹ کرنا پڑے گا، اس کے اوپر پیسہ لگانا پڑے گا، پھر آپ لیگل طریقے سے جو ہے وہ بزنس ویزا آپ کو ملے گا. میں اس کی بات نہیں کر رہا، میں صرف وہ بات کر رہا ہوں جو ورک پرمٹ کے اوپر آپ پیسہ کما سکتے ہیں لیگلی طور پہ. سکل والے لوگ جو ہیں وہ زیادہ پیسہ کما لیتے ہیں. وہ میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں جن کے پاس اچھا سکل ہے، وہ 1800، 2000، 1500 اتنا بھی کماتے ہیں صرف 8 گھنٹے جاب کر کے. اور اگر ایسا آپ کے پاس اگر کوئی ایسا سکل ہے تو آپ بھی کما سکتے ہیں. مثلاً کہ جیسا کہ بیوٹی پارلر ہے، ہیئر کٹنگ ہے، اس قسم کا، چاہے لیڈیز ہو جینٹس ہو، ان کا اگر کام آتا ہے آپ کو تو آپ یہ پرائیویٹ طور پہ بھی کر سکتے ہیں. یہ کوئی مقصد نہیں ہوتا کہ اگر آپ کو پتہ ہے کہ میں فلاں کنٹری میں جا رہا ہوں اور وہاں پہ اتنی سیلری ملے گی مجھے، 800 جو یورو ہے وہ ملے گا یا 700 یورو ملے گا، تو پہلے سوچیں آپ کہ کیا مجھے جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے. یہ نہیں کہ آپ وہاں پہ پہنچے اور ایک دوسرے کی باتیں سنیں، وہ فلاں بندہ وہ وہاں پہ چلا گیا ہے تو وہاں پہ اتنے پیسے کما رہا ہے. دیکھیں، اس سے ایک تو آپ کی کنٹری بدنام ہوتی ہے. آپ ڈونکی مار کے جائیں گے، ڈونکی لگائیں گے، جائیں گے، پھر حاصل وصول آپ کو کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ اب یورپ کے حالات بہت زیادہ چینج ہو چکے ہیں. اب ایون یہ بھی ہو رہا ہے کہ اگر آپ اس طرح کا کام کریں گے کہ اگر آپ بلغاریہ میں، رومینیا میں کہیں کا بھی آپ کو ورک پرمٹ ملا ہے اور آپ وہاں سے سلپ ہو جاتے ہیں، کسی بڑی کنٹری میں چلے جاتے ہیں، جس طرح لوگ پہلے جاتے تھے، لیکن وہ بھی جا کے ازائلم لیتے تھے، اور ازائلم کے اندر بھی اب بہت زیادہ سختیاں آ چکی ہوئی ہیں. اب تو آپ کی جو TRC آپ کو ملی ہوتی ہے نا، وہ بھی کینسل ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد آپ کو ڈپورٹ کر دیا جاتا ہے. اگر آپ کے پاس ایک کنٹری کی TRC ہے اور آپ نے اس کے اوپر اسی مطلب کہ ورک پرمٹ کے اوپر آ کے TRC لی ہے اور زیادہ پیسہ کمانے کے چکر میں آپ نے وہ کنٹری چھوڑ دی ہے اور آپ دوسری کنٹری میں موو ہوئے ہیں چوری چھپے، یا مطلب TRC سے آپ لیگلی جا سکتے ہیں. 29 کنٹریز کے دروازے آپ کے لیے کھلے ہیں، لیکن اونلی وزٹ کے لیے، کام کے لیے نہیں. اور وہاں جا کے وہ TRC اگر وہ چیک کر لیتے ہیں کہ آپ کو 3 منتھ سے زیادہ یہاں پہ ہو گئے ہیں، تو پھر وہ فوری طور پہ آپ کے اوپر ایکشن لیتے ہیں. ایکشن اب کیا لیں گے کہ ایک تو وہ TRC آپ کی کینسل ہو جائے گی، دوسرا آپ کو ڈپورٹ کر دیا جائے گا. تو کیا اس سے بہتر نہیں ہے کہ آپ جس کنٹری میں آئے ہیں، جس کمپنی میں آئے ہیں، جو سیلری پہ آئے ہیں، شکر الحمدللہ کر کے وہی کام کریں آپ، اور اتنی دیر تک کر لیں آپ جب تک آپ کو PR نہ مل جائے. اور اگر آپ زیادہ ہی تنگ ہیں تو بھائی 6 منتھ کے بعد آپ کمپنی کو چینج کر سکتے ہیں. یہ بھی قانون ہے. ضروری نہیں ہے کہ آپ نے اگر 2 سال کا آپ کو ورک پرمٹ ملا ہے تو 2 سال آپ نے اسی کمپنی میں گزارنے ہیں. آپ نئی کمپنی ڈھونڈ کر نیا آپ ایگریمنٹ کر کے نئے سرے سے دوسری کمپنی کا TRC وہ بنا کے آپ کو دے گی، آپ وہاں پہ کام اپنا سٹارٹ کر سکتے ہیں. کیونکہ ایسا بھی ہوتا ہے جب اپنی ہوم کنٹری سے آیا جاتا ہے تو اس وقت سیلری کم دی جاتی ہے، اور جب یہاں پہ آتے ہیں تو لوگ دوسرے لوگوں سے ملتے ہیں. لیکن آپ اس چیز کو بھی مدنظر رکھنا ہے کہ ان کو کتنا عرصہ ہو گیا. ان کو 2 سال ہو گئے ہیں، ان کو 4 سال ہو گئے ہیں، ان کو 5 سال ہو گئے ہیں، ان کو 3 سال ہوئے ہیں. ظاہر سی بات ہے جتنا ٹائم آپ سپینڈ کریں گے
اسی حساب سے آپ کی سیلری بھی بڑھتی ہے۔ تو اگر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ جی وہ فلاں کمپنی جو ہے وہ سیلری زیادہ دے رہی ہے، تو 6 مہینے کے بعد آپ وہاں پہ استعفیٰ دیں، وہاں سے آؤٹ لیٹر لیں کہ آپ کو آؤٹ ہوئے ہیں وہاں اس کمپنی سے، دوسری کمپنی میں آپ نے جاب لے لی ہے، آپ کو جاب آفر مل گیا، تو آپ دوسری کمپنی کو جوائن کر سکتے ہیں۔ اور یہ ہرگز یہ مطلب نہیں